आदाब, बांगेदरा में एक बार फिर खुश आमदीद। हमेशा की याद दहानी हमारी वेबसाइट www.bangedara.tv, ईमेल करने के लिए live@bangedara.tv। कल से हम सुन रहे हैं सानिया 14 सितंबर। न जाने क्यों हम उसको सानिया 23 रमजान क्यों नहीं कह रहे, क्योंकि अगर हम ये समझें कि 14 सितंबर में वो दम नहीं जो 23 रमजान में। 23 रमजान आखिरी अशरा शुरू हो चुका है, इबादत का हफ्ता है, मग़फ़रत का है, इस्तिग़फ़ार का है, एतिकाफ का है। लेकिन हमारे यहाँ न जाने क्यों, न जाने तो नहीं, अच्छी तरह जाने क्यों कि हमारे यहाँ रिस्क के ऊपर झगड़ा, फसाद, स्टैम्पीड, मार पीट हो रही है। लेकिन चलिए, उसमें तो बहुत से उसके पहलू हैं कि वो क्यों हो रही है। शायद इंतजाम की कमी, शायद अफरा तफरी की वजह, वो जो भी हो। लेकिन जो उससे ज्यादा बिगड़ी हुई बात है वो ये है कि एक जमाना था, और वो जमाना ज्यादा दूर नहीं गुजरा, जब रमजान के महीने में इबादत की जाती थी, भली बातें की जाती थी, अच्छाई बुराई समझी जाती थी। जब रोजा खोलते थे तो सामने टीवी के ऊपर अच्छी अच्छी बातें सुना देखा करते थे। लेकिन अब सर शाम से ही हम बहस मुबाहिसे में पड़े रहते हैं। और आज 24 रमजान है और मैं भी यही कर रहा हूं, हालात से मजबूर हूं, उसके लिए मैं शर्मिंदा हूं और माफी चाहता हूं। लेकिन करना जरूरी है, क्योंकि जो भी कुछ हो रहा है वो मैं भी समझना चाहता हूं कि ये क्यों हो रहा है, क्यों हमारे माहौल में से वो बातें निकल गई जिनकी बुनियाद पे हम बन बैठे थे, जिसको हम कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक पाकिस्तान। मेरे मेहमान मुशाहिदुल्लाह खान साहब बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाए। कमल मंसूर साहब आपको बहुत शुक्रगुजार हूं। साहब मजाकन आप शुरू होने से पहले मुझसे कह रहे थे कि मसला क्या है, क्या बात करनी है, तो मैंने आपसे मजाकन कहा था कि मैं आपसे पूछता हूं मसला क्या, लेकिन अब मैं हकीकतन पूछ लेता हूं मसला क्या है, हम क्यों इस अफरा तफरी के आलम में हैं। देखें, शुक्रिया फैसल भाई। बात यह है, पाकिस्तान को मारे से वजूद में आए हुए इतना तवील अरसा हो गया है, और इस तवील अरसे के दौरान में हम आज तक अपनी जो बुनियादी चीजें हैं उन्हीं से बाहर नहीं निकल सके जी। हमारे यहाँ बेशुमार किस्म के नारे लगाए गए हैं। मैं उसको यहाँ कोई एक हसास मौजू है, हसास मसला है। आपने जो कल जो वाक़या हुआ है उसकी तरफ निशानदेही की है, तो यकीनी तौर पर ना तो ये पॉइंट स्कोर करने वाला मसला है और ना ये ब्लेम गेम वाला मसला है। बात सिर्फ इतनी सी है कि इतना तवील अरसा गुजरने के बावजूद भी जो हमको जो कुछ करना चाहिए था वो हम नहीं कर सके। ठीक है, और मैं इसमें कसूरवार तमाम लोगों को गिरदानता हूं, पॉलिटिकल सिस्टम को भी गिरदानता हूं, वो तमाम लोग जो मुल्क का नज़्म नस्क़ चलाने में मामून मददगार होते हैं उनको भी इसका कसूरवार ठहराता हूं, मीडिया को भी इसका कसूरवार ठहराता हूं, और वो तमाम लोग कि जो कि किसी कौम के किरदार की तश्कील में अपना किरदार अदा करते हैं उनको भी इसका मैं कसूरवार ठहराता हूं। बात यह है कि जो लोग अपनी जान से चले गए और जिनके घरों का ये नुकसान हुआ है और जो आज हमारे दरमियान में मौजूद नहीं है, आप बज़ाहिर ये कह लें कि ये लोग सस्ता आटा हासिल करने के हुसूल में कतार के अंदर थे, या ये एक दूसरे के ऊपर शफ़क़त ले जाने की कोशिश कर रहे थे। नतीजा उसका ये निकला कि उनमें से बहुत सारे लोग जो थे वो एक दूसरे के ऊपर गिर के जो है वो आज इस दुनिया के अंदर मौजूद नहीं है। ये हमारी माशरती बेहिसी है। आज इस वाक़े के पर बड़ी हाहाकार मची हुई है, आहो बका हो रही है, ऊपर से लेकर नीचे तक जो है इस पे तसल्ली, तशफ़ी और अफसोस के बयानात चल रहे हैं। लेकिन इसको ठीक करने के लिए उन हजरात को, उन लोगों को जो रोल प्ले करना है वो रोल प्ले नहीं होगा। जिसके बाद एक नया वाक़या होगा, भूल जाएंगे, लोगों की बड़ी शॉर्ट मेमोरी है, ये कल से एक नई चीज आ जाएगी या कल से एक नई चीज आ जाएगी। अब मतलब हम इसी उलझाने में उलझे रहेंगे। असल बात यह है कि वो मास्टरमाइंड जो मुझे, आपको और वो सारे लोग जो सिस्टम को प्रिवेल कर रहे हैं, उनको चला रहे हैं, या हमें आपको सबको उलझाए हुए हैं, हमें अपने मुल्क में उलझाए हुए हैं। हमारी ताकत जो है वो गिलगित और उसके बाद शुमाली इलाकों में उलझी हुई है। ठीक है, हम जो है वो सिस्टम को बनाने के बजाय हम इस बात में उलझे हुए हैं कि जनाब ये जमहूरी होना चाहिए या
غیر جمہوری ہونا چاہیے، پارلیمانی ہونا چاہیے یا صدارتی ہونا چاہیے، اور ہم اس میں مختلف لوگوں کی دہائیاں دیتے رہتے ہیں. کوئی عامروں کو کچھ کہتا ہے، کوئی فلاں کو کچھ کہتا ہے، کوئی فلاں کو کچھ کہتا ہے. تو بیسکلی جب کوئی کسی کو الزام دے رہا ہوتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ خود اپنے آپ کو الزام دے رہا ہے. میں ایک سیاسی طالب علم ہونے کی حیثیت سے میں یہاں آپ کے سامنے اس بات کا اعتراف کرتا ہوں کہ میں اس کا قصوروار نہیں ہوں. میں نے اس میں کوئی پارٹ پلے کیا ہے. میں سے مراد یہ ہے کہ میں نہ تو میری شوگر کی ملیں ہیں، نہ میری آٹے کی ملیں ہیں، نہ میں بلک میں کام کرتا ہوں کہ میں جو ہے وہ میں آپ کو ایک کاروباری لینگویج میں سنانا چاہتا ہوں. میرے ایک دوست ہیں، وہ شوگر کا کام کرتے ہیں. میں نے ان سے پوچھا کہ بھائی یہ کیا مسئلہ ہے؟ ابھی کچھ عرصے پہلے تک تو 38 اور 28 کی ہم دہائی سنتے رہتے تھے، اس پہ بھی لوگ نالا تھے کہ جناب اس قدر مہنگائی. اور مارکیٹ میں چینی 60 ہے تو انہوں نے مجھ سے مسکراتے ہوئے کہا کہ چند ہی دنوں میں جو ہے یہ 80 تک پہنچ جائے گی. میں نے پوچھا کیا ہو رہا ہے؟ کہہ رہے ہیں سب ٹاپ مار رہے ہیں تو وہ لوگ بھی مار رہے ہیں. تو اب جملہ ہوتا ہے ہاں ٹاپ مار رہے ہیں. تو اب نوبت یہ ہے، تو یہاں پہ ہم اور آپ کیا کر سکتے ہیں؟ بات کیا ہے؟ میڈیا کی ذمہ داری کیا ہے؟ حکمرانوں کی ذمہ داری کیا ہے؟ عوام کی ذمہ داری کیا ہے؟ اور وہ تمام لوگ جو سماج کی خدمت کا دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم سماج کی خدمت کر رہے ہیں کسی نہ کسی تعین سے، ان سارے لوگوں کو مل کے سب کو ایک جگہ پہ اکٹھا ہو کے اس کا فیصلہ کرنا پڑے گا کہ ہم کس طرح سے اس چیزوں کو نہیں کر. تمام باتیں صحیح کی، آخری بات میں آپ نے گڑبڑ کر دی. نہیں، میں نے آپ کو مل کے بیٹھنا ہوگا. یہ وہ والی گروہ سنگھی ہے جو نہ آئے گی اور نہ یہ ہوگا. مشاہد صاحب، بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں میں اصل میں یہ ڈیٹیلس کی بات ہے، انہوں نے اچھی بات کی ہے، اس پہ وہ بات ہو سکتی ہے. لیکن میں سارا یہ جو مسئلہ ہے، دیکھیں یہ جو کل واقعہ ہوا ہے یہاں پہ انتہائی افسوسناک. اچھا اس سے پتہ نہیں کتنے واقعات ہو چکے ہیں جس پہ ہم افسوس کا اظہار کرتے رہتے ہیں. ریئلی تکلیف بھی ہوتی ہے سب کو. ریئلی تکلیف نہیں ہوتی، ہم افسوس ہوتی ہے. جن کے دل میں درد ہے انہیں تکلیف ہوتی ہے. ٹھیک ہے. جس کا دل میں درد نہیں ہے اس کو نہیں ہوتی ہوگی، اس کی وہ زبان سے اظہار کرتا ہوگا. میں اس کو ایک اور اینگل سے دیکھتا ہوں. میرے لیے بڑا آسان ہے کہ میں یہ کہہ دوں یہ ذمہ وار ہے گورنمنٹ ہے یا فلانا ہے، لیکن نہیں. اصل میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو دنیا کا نظام ہے اس کو فری مارکیٹ اکانومی کا نام دیا گیا ہے، یہ فیل ہو رہا ہے اور یہ سارے اس کے شاخسانے ہیں. کہیں کوئی پابندی نہیں ہے کیونکہ مورالٹیز نہیں ہوتی نا اکانومی کی. مطلب آپ منافع کمائیں جیسے مرضی کمائیں، کوئی آپ کے بچے کے لیے اگلے 200 سال کی روٹیاں جو ہے نا وہ محفوظ ہونی چاہیے، دوسروں کے بچے مر جائیں. یہ اس نظام کی بنیاد ہے. اچھا یہ نظام شروع کیا، اس پہ عجیب عجیب نام رکھے، گلوبل سسٹم فلانا یہ وہ، اس کے کمپوننٹ بنائے بہت سارے. اچھا وہ سارے مل جل کے پوری دنیا کی جو دولت ہے وہ اس کا ارتکاز اب بڑی تیزی سے چند ہاتھوں میں ہوا ہے. جی اچھا اس کے امپیکٹس یہاں پہ بھی ہیں. یہاں پہ بھی مافیا بنے ہوئے ہیں، سیمنٹ مافیا ہے، شوگر مافیا ہے، آٹا مافیا ہے، سب بے شمار مافیا. آپ ان کو کسی ریگولیشنز کے تحت ہی پکڑ سکتے ہیں نا. جب رول آف دی گیم ہے اس ملک میں، اور خاص طور سے ہمارے ملک کا معاملہ یہ ہے وہاں تھوڑی بہت پابندیاں ہیں، کہیں نہ کہیں کنٹرول ہے. تو اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں پہ کھیلنے کے رولز بنائے ہوئے ہیں. ہمارا رول نہیں ہے، ہمارا آئین جو ہے اس کی کوئی حرمت نہیں ہے. ٹھیک ہے، ہمارا قانون کی کوئی مطلب کہ تقدیس نہیں ہے. ہمارے ملک کی جتنی عمر ہے اس کی آدھی سے زیادہ جو عمر ہے اس میں وہ لوگ حکومت کرتے ہیں جن کا حق نہیں تھا، جنہیں عوام نے حق نہیں دیا. کسی طاولِ آزما کو، کسی ڈکٹیٹر جرنیل کو یہ حق نہیں تھا کہ وہ حکومت کرتا، اور اس کے حکومت کرنے کی وجہ سے پورا سسٹم مفلوج ہو گیا. ایوب خان نے، ضیاء نے، ضیاء الحق نے، پرویز مشرف. اچھا اب کیا ہے کہتا کلامی جو آپ بات کر رہے ہیں کہ مارکیٹ اکانومی فیل ہوئی کیونکہ اس کے کوئی رولز آف دی گیم ڈیفائن نہیں ہوتے. ایک چھوٹا سا وقفہ لے لیجیے، کیونکہ رولز آف دی گیم جو کھیلنے کا طریقہ ہے وہ اگر ڈیفائن نہ بھی ہو لیکن اس کی ایک بنیادی شک ہوتی ہے فری مارکیٹ اکانومی کی جو شاید مسنگ ہے. اس پہ بات کرتے ہیں، ایک چھوٹا سا وقفہ لے لیجیے. ہمارے ساتھ رہنے کا بہت بہت شکریہ. بات کر رہے تھے فری مارکیٹ اکانومی کی. مشاہد صاحب نے کہا کہ وہ فیل ہو رہا ہے دنیا میں کیونکہ اس میں